بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم آج 14 ربیع الاول سن 1443 ہجری اور 21 اکتوبر سن 2021 مسجد بی بی نگر میں فجر کی اذان دے رہے ہیں حافظ و قاری محمد شعیب شرف الدین صاحب صبح کے 5:10 ہوئے ہیں مسجد رضوان میں Oh
La